नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आपका शुक्रगुजार भी हूँ। कुछ ज़रा वक्त के तब्दीली के साथ आपको तकलीफ भी हुई होगी। इस साल 8 फरवरी को इलेक्शन हुए थे, उस पर जमीयत उलमाए इस्लाम का मौक़िफ़ बड़ी वजाहत के साथ सामने आ गया था कि हमने मुल्क भर में इस इलेक्शन के नताइज को मुस्तरद कर दिया था और जो मौक़िफ़ हमने इख्तियार किया था वक्त के साथ साथ जो शवाहिद सामने आ रहे हैं वो हमारे मौक़िफ़ की तस्दीक कर रहे हैं। पाकिस्तान की तारीख़ में हमारा ये ख्याल था कि 2018 में सबसे बड़ी धांधली हुई है, लेकिन 2024 ने तो उसका भी रिकॉर्ड तोड़ दिया। इस हवाले से जमीयत उलमाए इस्लाम की मरकज़ी मजलिस आमला ने हर चंद के पार्लियामेंट में जाने और तहफ़्फ़ुज़ात के साथ जाने का फ़ैसला किया, लेकिन इस सूरत हाल से चारों सूबों में जाकर सूबाई जो हमारे जनरल कौंसल्स हैं, मजालिस उमूमी हैं, उनको एतमाद में लेना। चुनांचे हमारा पहला इजलास सुबह खैबर पख्तूनख्वा में हुआ और अभी दूसरा इजलास है यहाँ कराची में हो रहा है। उसके बाद फिर पंजाब में जाएंगे। बलूचिस्तान में बहुत सख्त सर्दी है, मुख्तलिफ अतराफ से लोगों के जमा होने में दिक्कतें आ रही हैं, तो उसको फ़िलहाल मौखर किया है। लेकिन ये एक हकीकत है कि जमहूरियत अपना मुकदमा हार रहा है और पार्लियामेंट अपनी अहमियत खो रही है। इस सूरत हाल में अब क्या किया जाए? ये पार्लियामेंट जिस वक्त हम देख रहे हैं ये अवाम की नुमाइंदा नहीं, ये धांधली की पैदावार एक पार्लियामेंट है जिसमें कुछ लोग अपने आप को हुक्मरान कहलाएंगे और कौम के दिलों पर वो हुकूमत नहीं कर सके। उनकी जिस्मों पे तो शायद हुकूमत कर सके, लेकिन कौम दिल से इसको तस्लीम नहीं करेगी। तो इस हवाले से हम आज यहाँ कराची आए हैं। यहाँ के सूबाई जनरल कौंसल और यहाँ के वर्कर्स, उनके साथ हमने सारी सूरत हाल पे बात करनी है और फिर मज़ीद हम पूरे मुल्क में तहरीक चलाने का एक लाइहा अमल भी बनाएंगे। भरपूर तहरीक होगी, अवामी क़ुव्वत के साथ होगी और वो मुल्क की सियासत को तब्दील करेगी, उसका काया पलटेगी। हालात इस तरह नहीं रहेंगे जिस तरह के हम पे मुसल्लत किए जा रहे हैं। ये हालात हम न तस्लीम करते हैं, न इसको हम कबूल करते हैं। इसके ख़िलाफ़ भरपूर अवामी रद्द-ए-अमल आएगा, लेकिन हम उसको मुनज़्ज़म तरीके से आगे बढ़ाना चाहेंगे। मज़ीद अगर आप हज़रात का कोई सवाल हो तो
کیا آپ کو منا لینے میں کامیاب ہوں گے؟ دیکھیے ہمارا کوئی ذاتی جھگڑے کسی کے ساتھ نہیں ہے کہ وہ ہمیں منا لیں گے. مسئلہ قوم کا ہے, مسئلہ عوام کا ہے. انہوں نے اقتدار کی کرسی کو شاید اپنی جاگیر سمجھ لیا ہے. وہ سمجھتے ہیں ہم پوری اسمبلی جو ہے وہ پیسے کی طاقت پر خرید لیتے ہیں. چنانچہ سندھ اسمبلی خریدی گئی ہے, بلوچستان اسمبلی خریدی گئی ہے, اور مختلف صوبوں میں انہوں نے جو پیسہ انویسٹ کیا ہے, پیسے کی بنیاد پر اگر ملک کی حکومت چلنی ہے اور اسمبلیاں خریدنی ہیں تو پھر ظاہر ہے کہ ہم تو فارغ ہیں. پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ ملک کی بڑا گریٹ الائنس بنانے جا رہے ہیں. سندھ میں جیسا کہ 4 جماعتی اتحاد ہے, جو بی جے اور جے یو ہے, تمام جماعتیں جو الیکشن میں گاندھیوں کے خلاف ہوتا رہتے ہیں. کل رات آپ کی ڈی ڈی اے کے رہنماؤں سے ملاقات ہوئی ہے. کیا سندھ میں اس جو احتجاج جاری ہے اس کو مزید وسیع تر بنایا جائے گا, اور گرینڈ الائنس جو بننے جا رہے ہیں اس کے حوالے سے؟ دیکھیے ابھی تک کسی گرینڈ الائنس کا کوئی اس وقت باضابطہ تجویز نہیں ہے. رات کو بھی ہمارے ایک دوست نے گھر کے کھانے پہ سب کو بلایا تھا, ملاقات ہوئی سب کے ساتھ, بڑی اچھی ملاقات رہی. تو یہ ملاقاتیں ہونی چاہیے. اس میں مذاکرہ ہوتا ہے, اس میں ڈیبیٹس ہوتی ہیں, حالات کو سمجھا جاتا ہے, اور یہ ہمیں اندازہ لگانا ضروری ہے کہ ہم آئین و قانون کے حدود میں رہتے ہوئے اپنا حق اظہار رائے استعمال کریں. اور اس وقت نوجوان نسل میں بہت زیادہ شدت آ رہی ہے, اور ملک کے اندر ایک نظریہ تو نہیں ہے, بہت سے لوگ اپنے نظریوں کے حامل ہیں. کچھ لوگ ویسے ہی اسمبلیوں سے مایوس ہیں, ایک زمانہ ہو گیا کہ مایوس ہیں, مزید ان کو اسمبلیوں اور جمہوریت سے مایوس کیا جا رہا ہے. ایک طبقہ وہ بھی ہے جو بالکل جمہوریت کو کفر سمجھتا ہے. ہم نے اس ماحول میں جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہونے کا فیصلہ کیا. ہم نے آئین اور قانون کی روشنی میں جمہوریت کی تشریح کی اور لوگوں کو اس کی طرف آمادہ کیا. اس ساری قربانیوں کے باوجود کون ہے جو ہمارے اس حق پہ ڈاکہ ڈالتا ہے؟ ہم کوئی ڈاکہ تسلیم نہیں کرتے. ہم ڈاکہ ڈالنے میں مجرم سمجھتے ہیں. لاکھ دفعہ وہ اسٹیبلشمنٹ ہو, لاکھ دفعہ وہ فوج ہو, لاکھ دفعہ وہ مسلح قوت ہو, لیکن جبر کو جبر کہا جائے گا, اس کو کبھی عدل تسلیم نہیں کیا جا سکتا. اگر الگ یہ بتا دیں, یہ کہا جا رہا ہے کہ جس طرح پہلے عام لوگ بھی یہ کہتے ہیں کہ زرداری صاحب سے بھی آپ کی دوستی, میاں صاحب سے بھی آپ کی دوستی رہی ہے اور آپ کی ہے, تو اس وقت ایسے کون سی وہ چیز سامنے ہے کہ آپ اتنے ان سے دور ہوئے؟ دوسری یہ کہ کس کو سمجھتے ہیں کہ اسمبلیاں خریدنے کا آپ کن کو کہہ رہے ہیں, اور اصل ذمہ دار کون ہے جنہوں نے؟ جی میں بڑی وضاحت کے ساتھ عرض کر دینا چاہتا ہوں جی کہ پیپلز پارٹی کو اور مسلم لیگ نون کو تقریباً وہی مینڈیٹ ملا ہے 2018 میں ملا تھا. پھر اس وقت دھاندلی کیوں تھی اور آج دھاندلی کیوں نہیں؟ پی ٹی آئی کو وہی تقریباً مینڈیٹ ملا ہے جو 2018 میں ملا تھا. اس وقت دھاندلی نہیں تھی, آج دھاندلی کیوں ہے؟ دونوں سے سوال ہے. لیکن جمعیت علماء اپنے اصولی موقف پہ قائم ہے. دھاندلی 18 میں ہوئی ہے تب بھی دھاندلی ہے, دھاندلی 2024 میں ہوئی ہے تب بھی دھاندلی ہے. جہاں تک پارٹیوں کا تعلق ہے, ضرور سب دوست تشریف لائے ہیں, ان کے اکابرین تشریف لائے ہیں, ہم نے ان کو احترام دیا ہے. احترام کا رشتہ تو پہلے بھی رہا ہے, آئندہ بھی رہے گا. پی ٹی آئی کے وفود بھی آئے ہیں, ایک سے زیادہ مرتبہ وہ تشریف لائے ہیں, ہم نے ان کو بھی احترام دیا ہے, عزت دی ہے. اور سیاست میں آپ جانتے ہیں کہ ہم نے کبھی بھی تلخی کو فروغ نہیں دیا, تعصبات کو فروغ نہیں دیا, گالم گلوچ کو فروغ نہیں دیا. موقف لیا ہے, اتفاق رائے بھی کیا ہے, اختلاف رائے بھی کیا ہے, اعتدال کے ساتھ اور دلیل کے ساتھ کیا ہے. لیکن میں آپ کو اطمینان دلاتا ہوں کہ اب تک ہم اپنے موقف پہ قائم ہیں. پارلیمنٹ میں جائیں گے, احتجاجی اور تحفظات کے طور پر ہم جائیں گے, کوئی ووٹ ہم نے استعمال نہیں کرنا. اور انشاءاللہ العزیز ہماری جو دوست جماعتیں جو ہمارے پاس تشریف لائے, بار بار لائے, انشاءاللہ اب وہ اصرار نہیں کریں گے. ہم نے اپنے موقف ان کو تقریباً منوا دیا ہے.
PTM की सरबराही की उस जमाने में आपकी फौजी कायदा से मुलाकातें भी हुई, लेकिन ये कैसे हो गया कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी को तो उनकी सारी सीटें मिल गई, लेकिन जिन सीटों पे आप समझते थे आपको उम्मीदवार जीतना चाहिए, न सिर्फ आप बल्कि मजहबी जमातों को इस इलेक्शन में बड़ा दूर परे रख दिया गया है। तो आप क्या समझते हैं इसके जिम्मेदार क्या वही कुव्वतें जो 2018 में जिन्होंने इलेक्शन? जी बिल्कुल, वही कुव्वतें जिम्मेदार हैं। ये बैनुल-अक़वामी दबाव में भी रहते हैं। ऐसे हालात में जब मैं इसराइल के ख़िलाफ़ हमास की क़यादत से मिलने जाऊँगा तो बैनुल-अक़वामी सतह पर नाराज़गियाँ तो पैदा होंगी। अमेरिका भी और यूरोप भी जो इसराइल के मज़ालिम की पुष्पनाही कर रहे हैं उनको तो तकलीफ़ होगी। अफ़गानिस्तान में शिकस्त खा चुके हैं, वहाँ इमारत इस्लामिया की हुकूमत है। हम पाकिस्तान और उनके ताल्लुकात को बेहतर बनाने के लिए गए, हमने उनके इस्तेहकाम की बात की और उसके इस्तेहकाम पाकिस्तान की ज़रूरत है। तो ज़ाहिर है कि उनकी नाराज़गी तो ज़ाहिर है कि उनके इस्तेहकाम के लिए हम बात करेंगे तो नाराज़ तो होंगे। तो वो बैनुल-अक़वामी दबाव जो हमारे मुल्क के इस्टेब्लिशमेंट पे आता है सो हमारे ख़िलाफ़ अब भी मुस्तकिल तौर पर आया है। और यहाँ पर भी जिन लोगों को ये ख़तरा था कि शायद फजलुर रहमान आने वाले वक्त में हमारे मुकाबले में सदारती उम्मीदवार बन सकेगा, उन्होंने भी अपनी तजोरियाँ खो दी। यहाँ से ले लीजिए, एक यहाँ से 3 हो गए, यहाँ से ले लें। के लिए आपने अपनी राय या वोट जो है वो इस्तेमाल नहीं किया, सदर के उम्मीदवार के लिए भी यही फैसले पे कायम है या वोट इस्तेमाल करेंगे? इसी फैसले पे कायम है। महमूद खान साहब मेरे पास आए थे, लेकिन चूंकि उन्होंने हमसे पहले इब्तिदाई मशवरा नहीं किया था, अगर वो पहले मशवरा कर लेते तो शायद हम एक अच्छी स्ट्रेटजी हम बना सकते। लेकिन वो फैसला कर चुके हैं तो पार्टी का मौक़िफ़ तो अभी तक वही है। अब एक तरफ मेरी ख्वाहिश है कि मैं महमूद खान अजहरी को वोट दूँ, लेकिन एक तरफ मेरी पार्टी का फैसला है जिसकी इताअत मुझ पर वाजिब है। तो ख्वाहिश और वाजिब का जब मुकाबला होता है तो वाजिब की इताअत करनी होती है, ख्वाहिश की नहीं। अगर आप असेंबली जाते हैं तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के नुमाइंदों के साथ बैठेंगे या हुकूमत के नवाज शरीफ और नून लीग या पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे? बेटा, आप लोग मेरे ख्याल में पार्लियामान के निज़ाम से वाकिफ़ नहीं है। पार्लियामान में अपोजिशन होती है, हुकूमत होती है। हम अपोजिशन बेंचों पे बैठे हैं, वो जहाँ भी होंगी तो जिस्म से तो मेरी कोई लड़ाई नहीं है ना, फिक्र और जहन और दिमाग से कोई इख्तिलाफ हो सकता है, लेकिन जहाँ पर भी अपोजिशन की नशिस्तें होंगी वहीं पर हम भी बैठे होंगे। हजरत उसके लिए दो चीज़ें ज़रूरी है, एक अवामी बेदारी और एक सियासतदानों के कमिटमेंट। ये गलत बात है, अगर मैं हूँ तब मैं भी गलत हूँ, अगर कोई और है तो वो भी गलत है कि हम जमहूरियत की बात भी करते हैं, हम आमिरों के खिलाफ आवाज़ भी बुलंद करते हैं, जेलों में भी जाते हैं, कारकुनों को भी पिटवाते हैं, अवाम पर भी तकलीफ़ें गुजारते हैं, लेकिन जब इक़्तिदार का मरहला आता है तो हम फिर उन्हीं क़ुव्वतों से इक़्तिदार की भीख मांगते हैं। ये रवैया जब तक रहेगा सियासतदानों का, पाकिस्तान में जमहूरियत नहीं आ सकेगी, हमेशा उनकी ख्वाहिश की हुकूमतें बनती रहेंगी। लिहाजा सियासतदानों को पहले अपनी कमिटमेंट ठीक करनी चाहिए कि वो जब एक जमहूरियत पर यकीन रख लें तो फिर वो जमहूरियत ही के लिए बात करें, फिर वो ये सौदेबाजियाँ न करें, न पैसों का सहारा लें, न आमिराना क़ुव्वतों का सहारा लें। आपने जिक्र किया हुकूमत की, तो मुद्दत का आपने तखमीना अंदाजा लगाया है कुछ साल 1 साल चलेगी। जरदारी साहब को जो वो कितना अर्सा उनका इक़्तिदार बताओ सदर रहेगा। दूसरा एक एक्सट्रीम पोजीशन इमरान खान और पीटीआई के मुताबिक थी, तो वो एक यहूदियों के एजेंट है। आपको क्यों इतना जल्दी अपनी एक्सट्रीम पोजीशन वापस लेकर पीटीआई के साथ हाथ मिलाना पड़ गया? नहीं, वो तो मेरे ख्याल में बार बार इस बात की तकरार की ज़रूरत नहीं है ना। आप एक सवाल बार बार करें, मैं जहाँ भी प्रेस में जाता हूँ एक ही सवाल, फिर उसका एक ही जवाब, एक ही सवाल फिर एक ही जवाब। देखिए, सब चीज़ें वक्त के साथ साथ ही तहलील होंगी। मौक़िफ़ जो हमने उठाया था वो अब भी है, और इसको हमने अगर तहलील करना है तो उस पर हम एक माहौल तो अब बना सकते हैं कि ऐसे माहौल में जब हम बातचीत कर सकें, जो हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो कैसे दूर करेंगे उसको। जब दूर होंगे तो फिर तो ज़ाहिर है जी कि वो भी पाकिस्तानी है, हम भी पाकिस्तानी हैं, लेकिन उसके लिए एक माहौल तो चाहिए। अब जब तक हम इख्तिलाफ करेंगे तो ज़ाहिर है कि मीडिया का पेट तो भर सकेगा उससे, आपके काम तो चलता रहेगा,
لیکن یہ ہے کہ اس سے ملک کو تو کچھ نہیں ملتا. جو لڑائی رہے گی اور لڑائی رہے گی تو پوری دنیا میں ہم نے اپنے موقعوں کو تعارف کرایا ہے, احتجاج ریکارڈ کروایا ہے, وہ ابھی تک برقرار ہے. اور اگر ایک ماحول بنتا ہے کہ جس ماحول میں ہم بیٹھ کر ان اختلاف کو دور کر سکتے ہیں تو ہم اس کو خیر مقدم کریں. اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ نے 2 اسمبلی کا سندھ اسمبلی اور بلوچستان اسمبلی خریدی تھی, کے پی کے میں کیا بالکل ٹھیک الیکشن نہیں, وہاں بھی ہمیں چاروں صوبوں کے الیکشن پہ اعتراض ہے. ہم ایسا نہیں ہے کہ خدا نخواستہ کے پی میں الیکشن ہوا ہے تو ہم اس پہ مطمئن ہیں, وہاں بھی مطمئن نہیں ہیں. اور اسٹیبلشمنٹ نے کچھ اپنی ہی تقسیم کی ہے, کسی کو ایک جگہ, کسی کو دوسری جگہ, کسی کو تیسری جگہ, سب کو ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کی ہے. لیکن جمعیت علماء کا معاملہ مختلف ہے. وہ بین الاقوامی جو ہمارا ایک ورلڈ وائڈ ایک گیم ہوتی ہے اور جو ڈیپ پالیٹکس ہوتی ہے اس کا حصہ ہے, اور وہاں سے جو چیزیں ہلتی ہیں یہاں پر وہ اس کے حرکتیں جو ہے نظر آتی ہیں, تو ہم اس کو فیس کر رہے ہیں اور انشاءاللہ ہم نظریاتی طور پر فیس کریں گے. پاکستان کے عوام کے دلوں میں امریکہ محبت پیدا نہیں کر سکتا. آج فلسطینی شہید ہو رہا ہے اور 30,000 تک شہادتیں پہنچ چکی ہیں. بارشیں ہوتی ہیں تو ان کے سر چھپانے کی جگہ نہیں ہے, بچوں کی لاشیں پڑی ہوئی ہیں. ہزاروں کی تعداد میں وہ بچے ہیں جو شیرخوار تھے اور آنے والے وقت میں ان کو یہ علم نہیں ہوگا کہ ہم کس کے اولاد ہیں. کیا یہ انسانی حقوق نہیں ہے؟ کیا امریکہ اور مغربی دنیا کو اس انسانی حق کا احساس نہیں ہے؟ یہاں وہ حیوان بن چکے ہیں, وحشی بن چکے ہیں, اور اسرائیل کی جو درندگی ہے اس کو سپورٹ کر رہے ہیں. کس منہ سے امریکہ اور مغربی دنیا آئندہ پوری دنیا میں انسانی حق کی بات کرے گا؟ شرم نہیں آئے گی ان کو؟ اور اسلامی دنیا کے حکمرانوں کو بھی حیا کرنی چاہیے. ان کی غیرت و حمیت کہاں چلی گئی ہے کہ اسلامی دنیا اس وقت جو ہے وہ خواب خرگوش کے مزے لے رہی ہے؟ ان کو بھی اٹھنا چاہیے اور کھل کر اپنے مسلمان بھائی کے ساتھ کھڑا ہو جانا چاہیے. کسی قسم کے ان کو مفادات کا لحاظ نہیں رکھنا چاہیے. دنیا کو اللہ نے قائم رکھنا ہے, عزت اللہ نے دینی ہے, رزق کا مالک اللہ ہے, ترقی کا مالک اللہ ہے, اور اللہ پر اعتماد شاید مسلمان حکمرانوں کا ختم ہو چکا ہے. وہ صرف دنیا کے حکمرانوں کو, خداؤں کو جانتے ہیں. امریکہ کی خدائی کا انکار کر دیں اور اللہ کی خدائی کا اقرار کر دیں, فلسطینیوں پر مصیبت کم ہو جائے گی. ہم نے تو ان کو ظلم کے حوالے کر دیا, درندوں کے منہ میں چھوڑ دیا ہے. کوئی اسلامی دنیا کا حکمران ہے جس کو کچھ تو حیا آئے, کچھ تو شرم آئے, کچھ تو اپنے کلمے کی حیا اس کے پاس ہو. بہت افسوسناک صورتحال ہے اس وقت کہ ہم سب جو ہے اقتدار کی جنگ تو لڑ رہے ہیں, لیکن ایک مسلمان قوم کی 2-3 مہینے کے اندر 30,000 تک شہادتیں, یہ بھی تو کوئی منہ سے, ایک گھر نہیں ہے کسی کے پاس. بارش آتی ہے, بارشوں کے اندر اس کی مائیں جو ہے اپنے بچوں کو سنبھال نہیں سکتی, کسی کو رحم نہیں آتا ان کی حالت پر. گھاس کھا رہے ہیں وہ, چھوٹے چھوٹے بچے گھاس کھاتے ہیں اور ان کو پوائزنگ ہو جاتی ہے اور وہ مر جاتے ہیں اس سے. تو یہ کوئی حالت ہے دنیا میں ہو رہی ہے اور ہم خاموش ہیں اس کے اوپر. اچھا مولانا یہ بتائیے گا, دیش میں مہنگائی بہت زیادہ ہے, آگے IMF کا پروگرام بھی آ رہا ہے, اب آج آپ اعلان کر رہے ہیں کہ ہم اسپیڈ پہ آئیں گے, اس سے تو اور عدم استحکام جو ہے وہ بڑھے گا. کوئی ایسا راستہ نہیں ہے کہ ہر استحکام کے لیے ایک انہدام ضروری ہوتا ہے. اگر آپ کا گھر جو ہے زلزلے میں کریک ہو جائے تو پھر آپ کہیں گے کہ اس کو گرائیں گے تو اور ٹوٹ جائے گا, دوبارہ بنانا پڑے گا آپ کو. تو استحکام کے لیے آج اس حد تک غیر مستحکم ہیں ہم, معاشی لحاظ سے, سیاسی لحاظ سے, اخلاقی لحاظ سے, کہ ایک دفعہ اس کا انہدام ضروری ہوگا اور وہ انقلابی تحریک سے ممکن ہو سکتا ہے. اچھا یہ بتائیں, کب سے آپ ملک کو بند کرنے جا رہے ہیں, جانچ کرنے جا رہے ہیں, تو جانچ کی کال کب سے شروع ہو جائے گی آپ کی؟ تھوڑا ذرا صبر کر لیں, ہم اسی کے لیے تو ہم آئے ہوئے ہیں, آپ لوگوں سے بات کر رہے ہیں. شکریہ جی. بتا دیں, آپ نے کہا اسمبلیاں خریدی گئی, انہوں نے اس کے ذریعے خریدی گئی, کیا جمعیت علماء اسلام نہیں خرید سکتی؟ جمعیت علماء اسلام کی سیٹیں تو خرید لی گئی ہیں, تو اگر ہم خرید سکتے تو اب تو کچھ ہماری بھی حکومت بن جاتی ہے. بہت شکریہ آپ کا. یہ کس کا ہے بھائی؟